अस्सलाम वालेकुम, मैं मारिया, वेलकम टू MRK वर्क फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें, इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट्स आपके सामने रखूंगी। व्लॉग में सबसे पहले जो है वो अफसोसनाक खबर शामिल करेंगे। कराची के जो इलाके है लियारी बगदादी के हवाले से ये खबर है। सानिया लियारी, जिसको गुज़िश्ता रोज़ जो है वो हमने देखा किस तरह से जो है ये पुरानी इमारत जो है ये 5 मंजिला रहायशी इमारत गिरकर तबाह हो गई। 1979 से पुरानी ये इमारत थी। इसमें लोग जो है वो रह रहे थे, नस्ल दर नस्ल जो है वो ये लोग यहाँ पे रह रहे थे इस पुरानी इमारत में, और ज़बू हाली का शिकार थी इमारत। लेकिन जो सिंध हुकूमत है वो सिर्फ नोटिस देने की जो हद तक जो है वो महदूद थी। इन लोगों को जो है बर वक्त इन रहायशियों को कहीं मुंतकिल नहीं किया गया, इस बिल्डिंग को खाली नहीं करवाया गया, जिसकी वजह से जो ये वाक़या है ये सामने आया। और हमने देखा कि अब तक जो है वो 19 लाशों को जो है वो इस मलबे से निकाल लिया गया है। जो बच्ची है, कहा जा रहा है कि 3 माह की बच्ची समेत जो है अब तक 8 ज़ख्मियों को इस मलबे से निकाला जा चुका है। 20 अफराद का रिपोर्ट किया जा रहा है कि अब तक जो है वो इस मलबे के नीचे दबे हुए हैं। इसकी लाशें जो हैं वो पड़ी हुई हैं, वो जिंदा हैं, वो मुर्दा हैं, वो जिस हाल में भी हैं उस मलबे के नीचे हैं, और अब तक उनको रेस्क्यू नहीं किया जा सका, क्योंकि रेस्क्यू टीम के मुताबिक जो है वो इन तंग गलियों की वजह से जो मशीनरी है वो नहीं जा सकती, और गुज़िश्ता रात जो है वो अंधेरा भी था। खैर आज के रोज़ भी ये चलता रहा। उसके बायस पूरा दिन देखा हमने कि रेस्क्यू टीमें जो है वो इन लाशों को वक्तन फ़वक्तन निकाल रही थी, और जो कहा जा रहा है कि तंग गलियों की वजह से जो है वो मुश्किलात सामने आ रही हैं। लोगों जो है वो कोऑपरेट नहीं कर पा रहे। थोड़ा सा जो रेस्क्यू टीम है उन्हीं के बीच में आ रहे हैं, बार बार बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेने की कोशिश कर रहे हैं। वो रेस्क्यू टीम में बार बार ये ऐलान करी है कि आप जो हैं वो इन बिल्डिंग से दूर रहें, जो आसपास के रहने वाले हैं वो यहाँ इस रेस्क्यू जो ऑपरेशन है उसके बीच में ना आए, ताकि जल्द से जल्द जो है वो इन लाशों को मज़ीद निकाला जा सके। लेकिन इसके साथ साथ जो है वो मुख्तलिफ जो है वो स्टेटमेंट्स भी सामने आ रही हैं, और ये कहा जा रहा है कि लियारी में गिरने वाली जो इमारत है उसको सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी ने मखदूश जो है वो करार दिया था, और इसके साथ साथ ये इमारत जो है वो खस्ता हाल थी, और वाकई की रिपोर्ट जो है वो बनाई जा रही है। देख रहे हैं कि खस्ता हाली जो है 526 इमारतों में ये शामिल थी या नहीं थी। और इसके साथ साथ जो है मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब ने लियारी बगदादी का जो है वो दौरा किया है और वहाँ का जो है वो जायज़ा लिया है, और उन्होंने इस मौके पर कहा है कि कराची रेस्क्यू ऑपरेशन तेज़ी से जारी है। रेस्क्यू ऑपरेशन में 1122 KPT ज़िला इंतज़ामिया हिस्सा ले रही है। रेस्क्यू ऑपरेशन मुकम्मल होने से कुछ जो है वो वक्त तो लगेगा। इसके साथ साथ मुर्तज़ा वहाब ने कहा कि मलबे में फंसे अफराद जो है वो निकालने के लिए टीमें काम कर रही हैं। इस अफसोसनाक सानिया में मुलविस अफराद को नहीं छोड़ा जाएगा। मुतासरा इमारत खाली करने के लिए SPCA ने 4 बार नोटिस फराहम किए थे। इस इमारत के मकीन अपनी जायदाद समझकर खाली नहीं करते थे। तो खैर ये इनकी जानिब से जो है वो सियासी स्टेटमेंट जो है वो जारी कर दी गई है। मुर्तज़ा वहाब के ने जो है वो एक सियासी स्टेटमेंट दे दी है, और जान छुड़ाने की कोशिश कर लेते हैं सियासी स्टेटमेंट दे के सारा मलबा जो है वो लोगों के ऊपर गिरा कर। सिंध हुकूमत की जो है वो नालायकी ही है, ये खुलम खुला नालायकी है। कभी डिम्पर माफिया आता है, कभी कुंडा माफिया आती है, कभी भद्दा माफिया आता है, और कभी जो है वो हम देखते हैं कि खस्ता हाली जो है वो इमारतें, कभी नाकिस मटीरियल वाली इमारतों में लोग जो हैं वो अपनी कीमती जानों का जो है उनका ज़िया हो जाता है। जो कराची है उसकी तरह कहते हैं कि रावलपिंडी में जो है 250 जो है वो बोसीदा इमारतें हैं, और रावलपिंडी मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने राजा बाजार और उसके जो है करीबी इलाकों में ये कहा है कि मौजूद 250 बोसीदा इमारतों को इंसानी जानों के लिए जो खतरनाक करार दे दिया गया है, और इन इमारतों को जो है वो जल्द से जल्द खाली करने का भी कहा गया, और कहा कि फौरी इनखला किया जाए यहाँ पे जो रहायशी रह रहे हैं, ताकि कराची की तरह जो है वो मज़ीद अफसोसनाक वाक़यात देखने और सुनने को ना मिले। मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन ने हुकाम ने कहा है कि खतरनाक इमारतों के मालिकान को हमने नोटिस जारी कर दिए हैं। अंदरून शहर में वाक़ इन इमारतों में जो है वो 188 जो इमारतें हैं इंतहाई खस्ता हाली का शिकार हैं, और शदीद खतरनाक इनको रहाइश के हवाले से जो है वो करार दे दिया गया है। मुतासर इलाकों में राजा बाजार, भाबरा बाजार, मोती मस्जिद गली और डंगी खोई शामिल हैं। मेट्रोपॉलिटन हुकाम के मुताबिक मुतादिद जो इमारतें हैं वो रहाइश और कमर्शियल दोनों मकासद के लिए इस्तेमाल हो रही हैं, जिससे खतरात में मजीद इजाफा हो सकता है। मकीन जो है वो मुतबादिल जो है
وہ رہائش نہ ہونے کے باعث گھروں سے جو ہے وہ نکلنے کو کسی صورت تیار نہیں ہے، جبکہ مسلسل بارش اور ممکنہ زلزلے کی صورت میں ان عمارتوں کی جو ہے منہدم ہونے کا خطرہ ہے۔ میٹروپولیٹن کارپوریشن نے پنجاب لوکل گورنمنٹ ایکٹ 2022 کے تحت نوٹس جاری کرتے ہوئے مکینوں کو مرمت یا انہدام کی ہدایت کی ہے، کہ جبکہ عدم تعمیل پر مکینوں مالکان کے خلاف قانونی کارروائی کا بھی کہا گیا ہے۔ تو پنڈی میں بھی جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے یہ بوسیدہ جو عمارتیں ہیں 128 اس کو خالی کرنے کا کہا ہے، 250 جو ہے وہ زبو حالی کا شکار ہے، اور ان عمارتوں کو یا تو جو مالکان ہیں، جیسے کہ ہم دیکھتے ہیں جب پنڈی جاتے ہیں تو وہاں پہ جو کمرشل حوالے سے بھی اس کو استعمال کیا جاتا ہے، رہائشی بھی اس میں جو ہے وہ رہائش کر رہے ہیں، رہائش پذیر ہیں ان عمارتوں میں، اور بڑی خستہ حالی کا یہ شکار ہیں، اور ان عمارتوں کو جو ہے یا تو وہ مرمت کروائیں جو اس کے مالکان ہیں، یا پھر یہاں سے کہیں شفٹ ہو جائیں، کیونکہ جانیں جو ہے وہ بہت قیمتی ہوتی ہیں۔ مکینوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا کہ فوری طور پر جو ہے ان کو متبادل دیا جائے کہیں رہائش کے لیے، کیونکہ اس میں رہنے والے جو ہیں وہ زیادہ تر اتنے فائنینشلی اسٹرانگ نہیں ہیں، جو عام افراد ہیں وہ غربت سے بھی جو ہے وہ نیچے زندگی گزار رہے ہیں، تو ان کا کہنا ہے کہ وہ محفوظ مقام پر جو ہے ان کو منتقل کیا جائے، اور انہیں انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے، ایک جائز مطالبہ کیا ہے کہ ان کو کہیں متبادل جگہ دے دی جائے جو وہ یہاں سے جو ہے وہاں شفٹ ہو جائیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ہے اب ایک اہم خبر ہے امریکہ کے حوالے سے اور صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے ہے، اور انہوں نے جو ہے وہ کہا ہے کہ ایران کا جو جوہری پروگرام ہے وہ مکمل طور پر جو ہے وہ تباہ کر چکے ہیں ہم، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ مستقبل میں ایران اپنا جوہری پروگرام جو ہے وہ دوبارہ سے شروع کر دے۔ اور ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ وہ پیر کو اسرائیلی وزیر اعظم سے ایران کے حوالے سے بات چیت کریں گے، ان کے جوہری پروگرام کے حوالے سے وہ جو ہے وہ اسرائیل سے بات کریں گے، اور ان سے تفصیلی طور پہ وہ اس جو ٹاپک ہے اس کے اوپر خاص طور پہ جو ہے وہ بات کی جائے گی جب وہ اسرائیلی جو ہے وزیر اعظم سے نیتن یاہو سے ملاقات کریں گے پیر کے روز۔ ساتھ ہی ساتھ ٹرمپ نے کہا کہ امریکہ اور چین کے ساتھ جو ہے وہ ان کے درمیان، جیسے کہ جو امریکہ ہے اس میں ہم نے دیکھا کہ ٹک ٹاک پر مکمل پابندی عائد کر دی گئی، اور ٹک ٹاک ایپ جو ہے وہ امریکہ میں نہیں چل رہی، تو اس حوالے سے ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ مقبول ایپ جو ہے ٹک ٹاک، اس کے حوالے سے ہم چین کے ساتھ جو ہے وہ اپنا جو معاہدہ ہے وہ حتمی شکل جو ہے وہ جلد اختیار کر لے گا، جلد یہ معاہدہ جو ہے وہ اپنے آخری مراحل میں ہے، اور ہم ان کے ساتھ جو ہے وہ بات چیت اس ٹک ٹاک ایپ کے حوالے سے کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ وہ خود چین کا دورہ کر سکتے ہیں، یا چین جو ہے اس کے صدر شی جن پنگ جو ہیں وہ امریکہ کا دورہ بھی کر سکتے ہیں۔ اہم جو ہے وہ دورے بھی متوقع ہیں، اور ساتھ جو ڈیلز بھی ہیں وہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے متوقع ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ امریکہ کی تاریخ ایک بڑا سکینڈل سامنے آیا ہے جو میڈیکل کے حوالے سے ہے، وہ ایک اہم جو ہیلتھ جو کیئر فراڈ ہے وہ سامنے آیا ہے، اور اس ہیلتھ کیئر فراڈ میں جو ہے یہ اہم خبر اس لیے دینا ضروری ہے کہ اس میں انڈیا اور پاکستان کے ڈاکٹرز جو ہیں وہ ملوث ہیں اس میگا سکینڈل میں۔ امریکی محکمہ انصاف نے ملک کی تاریخ کا سب سے بڑا میڈیکل فراڈ جو ہے وہ سامنے لائے ہیں، اور ان کی تفصیلات جاری کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ مجموعی طور پر 41 کروڑ 43 ارب روپے، تقریباً 2.5 ارب ڈالر کا جو ہے وہ مالی بے قاعدگیاں سامنے جو ہیں وہ اس سکینڈل میں سامنے آئی ہیں۔ حکام کے مطابق 324 افراد کے خلاف جو ہے مقدمہ درج کر لیا گیا ہے، جن میں ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر میڈیکل جو ہے وہ عملہ جو ہے جو سکینڈل ہے ہیلتھ کیئر میں وہ شامل ہے۔ رپورٹ کے مطابق یہ بھی الزام عائد کیا گیا ہے کہ انہوں نے غلط بلنگ، غیر ضروری طبی جو سہولیات کی فراہمی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ مریضوں کو گمراہ کر جو معلومات ہیں وہ دے کر سرکاری و نجی انشورنس کمپنیوں کو بھاری مالی نقصان جو ہے وہ بھی پہنچایا ہے۔ الزام یہ بھی عائد کیا کہ جو افراد ہیں وہ بھارتی اور پاکستانی نژاد ڈاکٹرز بھی شامل ہیں اس میں، جن کی کارروائیوں نے نظام صحت کی ساکھ پر جو ہے وہ سوالات اٹھا دیے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ تحقیقات کی زد میں آنے والے ڈاکٹرز جو ہیں اور ان کی ناموں اور الزامات کی سرسری جائزے کے مطابق کہتے ہیں 1 درجن سے زائد پاکستانی نژاد ڈاکٹرز ہیں، 25 سے زائد بھارتی نژاد ڈاکٹرز بھی تحقیقات اور عدالتی کارروائی کی زد میں آئے ہیں، اور میڈیکل اور مالی بے قاعدگیوں اور فراڈ کی رقم کئی $100 ملین سے زائد ہے۔ یہ تحقیقات اب جب سامنے آ رہی ہیں جب ڈونلڈ ٹرمپ کے حوالے سے جو ہے وہ ان کے جب بجٹ آیا ہے، اور اس میں جو بجٹ میں میڈیکل سہولیتوں کو جو ہے اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ کٹوتیوں پر جو ہے شدید تنقید ڈونلڈ ٹرمپ کے اوپر آ رہی ہیں، ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے، تو اس ٹائم پہ یہ
سکینڈل، میگا سکینڈل جو ہیلتھ کیئر کا ہے امریکہ کی تاریخ میں، وہ سامنے آیا ہے، اور اس میں 1 درجن سے زائد جو ہے وہ پاکستانی بھی موجود ہیں، 25 سے زائد جو ہے وہ بھارتی نژاد ڈاکٹر بھی جو اس سکینڈل میں موجود ہے، اس کی لپیٹ میں آ رہے ہیں۔ خیر انہی جو ڈیٹیلز ہے، انہی ٹاپکس کے ساتھ جو ہے آج کے ولاگ میں اختتام کروں گی۔ آپ لوگ سے ملاقات ہوگی نئی ولاگ میں نئے ٹاپک ساتھ۔ انٹل دین اللہ حافظ۔